बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहम्मद वलीद मलिक और आप देख रहे हैं वलीद मलिक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज की कुछ अहम सियासी डेवलपमेंट्स, आज इलेक्शन कमीशन के हवाले से, इलेक्शन के कागजात नामजदगी जमा करवाने के हवाले से, और एक इंटरनेशनल खबर भी आज के इस व्लॉग में शामिल की जाएगी। वो खबर है कोरोना वायरस के हवाले से, कोविड-19 के हवाले से आज के इस व्लॉग में आपको बताया जाएगा। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक लाजमी देखिएगा। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को काइंडली सब्सक्राइब कर दें। अगर वीडियो पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें, अपने कमेंट्स भी हमें दिया करें। अपनी आज की व्लॉग, आज की खबर की जानिब जाते हैं कि आज 24 दिसंबर है। 24 दिसंबर इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो कागजात नामजदगी जमा करवाने के लिए 2 दिन बढ़ाए गए थे, आज का आखिरी दिन था। आज कागजात नामजदगी जमा करवाने का आखिरी दिन था। जिन उम्मीदवारों ने इलेक्शन में हिस्सा लेना था उन्होंने आज कागजात नामजदगी जमा करवाए, और जो नहीं करवा सके वो 2024 के इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकेंगे। अब इसके अंदर जो अहम खबर है वो ये है कि इलेक्शन कमीशन फिर से जानिबदारी का मुजाहरा कर रहा है। वो जानिबदारी कैसे है? इलेक्शन कमीशन ने अभी तक पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से जो पीटीआई के निशान को कलअदम करार दिया था, उसके लिए अभी तक तहरीरी फैसला जारी नहीं किया। मुसद्दिका फैसला जो होता है वो जारी नहीं किया। मुसद्दिका फैसला जारी होगा 26 दिसंबर को, और 26 दिसंबर को जब फैसला जारी होगा उसके बाद तहरीक इंसाफ 26 या 27 दिसंबर को अदालतों का रुख करेगी। या हाई कोर्ट में भी जाने का इरादा है और सुप्रीम कोर्ट में भी जाने का इरादा है, लेकिन तहरीक इंसाफ पहले हाई कोर्ट पेशावर से रुजू करेगी। हाई कोर्ट पेशावर से रुजू करने के बाद अगर हाई कोर्ट पेशावर से रिलीफ नहीं मिलता तो फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का दरवाज़ा खटखटाया जाएगा। वही चीफ जस्टिस जिन्होंने थोड़े दिन पहले इलेक्शन कमीशन को, तमाम सूबों के आईजीज़ को और प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स को इस बात से आगाह किया था, हुक्म जारी किया था कि आपको ये अदालत की तरफ से हुक्म जारी किया जा रहा है कि लेवल प्लेइंग फील्ड का जो मामला है इससे आगे पीछे ना हुआ जाए, और तहरीक इंसाफ को भी दूसरी सियासी जमातों की तरह बराबर हुकूक दिए जाएं। तहरीक इंसाफ सबसे पहले पेशावर हाई कोर्ट से रुजू करेगी और पेशावर हाई कोर्ट ही तहरीक इंसाफ को इंसाफ फराहम करेगी और बल्ले का निशान दोबारा अलॉट हो जाएगा। जुमे से पहले पहले तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान तो अलॉट हो जाएगा, ये बात तमाम सियासी पार्टियों को पता है। नवाज शरीफ जो कि इस वक्त उनको खुश होना चाहिए, उनको अपनी सियासी कैंपेन शुरू कर देनी चाहिए, उनको अब जल्द से जुलूस शुरू कर देने चाहिए, उनको कॉर्नर मीटिंग्स शुरू कर देनी चाहिए, उनको अपने सियासी वर्करों को, अपने उम्मीदवारों को इस चीज़ का यकीन दिलाना चाहिए कि हम आने वाली पार्टी हैं, हम आने वाली हुकूमत हैं। लेकिन नवाज शरीफ बिल्कुल भी एक्टिव नज़र नहीं आ रहे। नवाज शरीफ अभी ना तो किसी सियासी जलसे की तरफ जाते नज़र आ रहे हैं, ना कोई कॉर्नर मीटिंग करते नज़र आ रहे हैं, क्योंकि नवाज शरीफ इस चीज़ से बखूबी आगाह हो चुके हैं कि नवाज शरीफ अगले वज़ीर आज़म नहीं बन रहे। ये बात तमाम सियासी हलके भी अब समझ चुके हैं। ये बात नवाज शरीफ को लाने वाले नवाज शरीफ को बता चुके हैं कि आप अगले वज़ीर आज़म नहीं बन सकते। अगला वज़ीर आज़म शायद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बिलावल भुट्टो या आसिफ अली जरदारी भी नहीं बन रहे। ये बड़ी मुसद्दिका आपको मैं खबर दे रहा हूँ कि नवाज शरीफ और बिलावल भुट्टो अगले वज़ीर आज़म नहीं बन रहे। मौलाना फजलुर रहमान भी प्राइम मिनिस्टर की दौड़ से बाहर हो चुके हैं। इन तीनों में से ना तो कोई सदर बन रहा है, ना ही कोई वज़ीर आज़म बन रहा है। ये बड़ी मैं आपको मुसद्दिका इतला दे रहा हूँ। नवाज शरीफ इस चीज़ से बखूबी आगाह हो चुके हैं, जिसकी वजह से नवाज शरीफ ने अब ये फैसला किया है कि अगर मुझे वज़ीर आज़म नहीं बनाना, अगर मुझे प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी तक नहीं पहुंचाना, तो मुझे फिर पाकिस्तान में रहने का क्या फ़ायदा है। नवाज शरीफ अब राह फरार इख्तियार करना चाहते हैं, और या इलेक्शन से पहले या इलेक्शन के फौरी बाद नवाज शरीफ वापस अपने वतन लंदन लौट जाएंगे। ये बड़ी मुसद्दिका इतला है, बड़ी मुसद्दिका खबर है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि नवाज शरीफ, बिलावल भुट्टो, आसिफ अली जरदारी, मौलाना फजलुर रहमान प्राइम मिनिस्टर की दौड़ से, प्राइम मिनिस्टर की लाइन से आउट हो चुके हैं। अगला प्राइम मिनिस्टर कौन आएगा ये भी मैं आपको बहुत जल्द अपने इसी व्लॉग में बताऊंगा। अगली खबर की जानिब आता हूँ इलेक्शन कमीशन पे। अगली खबर की जानिब आता हूँ शाह महमूद कुरैशी पे। शाह महमूद कुरैशी की रिहाई का फैसला हो चुका, उनकी ज़मानत हो चुकी, लेकिन अभी तक शाह महमूद कुरैशी जेल में हैं। शाह महमूद कुरैशी अभी तक रिहा नहीं हुए। शाह महमूद कुरैशी को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ज़मानत
کے آرڈر جاری کیے گئے، لیکن اس کے باوجود آج 2 دن گزر چکے ہیں، شاہ محمود قریشی ابھی بھی پابند سلاسل ہیں، شاہ محمود قریشی ابھی تک آزاد نہیں ہوئے۔ ہمارا عدالتی آرڈر ہے، عدالت کا فیصلہ ہے، عدالت کا حکم ہے، عدالت نے تحریک انصاف کے قائدین کو معصوم قرار دیا، عدالت نے تحریک انصاف کے قائدین کو معصوم قرار دیتے ہوئے سائفر کیس سے ان کی ضمانت منظور کی کہ نہ تو ان کے اوپر کوئی سائفر میں گواہ پیش ہوا، نہ ہی کوئی ان کے اوپر سائفر کے حوالے سے کوئی ثبوت مل سکا، جس کی وجہ سے دونوں بے گناہ ہیں، دونوں معصوم ہیں، ان کو فوری طور پہ ضمانت منظور کرتے ہوئے رہا کیا جائے، لیکن شاہ محمود قریشی ابھی تک رہا نہیں ہو سکے۔ کاغذات نامزدگی جمع کروانے کی آج آخری تاریخ تھی، اس کے باوجود بھی آج جو دھکم پیل ہوتی رہی، آج جس طرح سے کاغذات چھینے جانے کے واقعات نوٹ ہوتے رہے، وہ آپ سے نہ تو ڈھکے چھپے ہیں، سوشل میڈیا اس چیز سے بھرا پڑا ہے۔ آج پرویز الہی کی اہلیہ نے جو کاغذ جمع کروانے کے لیے گجرات جو ان کا علاقہ ہے، گجرات میں ان کا پورا ہولڈ ہے، گجرات اور پرویز الہی کی فیملی ایک ہیں، ایک پیج پہ ہیں۔ کوئی شخص یہ سمجھ ہی نہیں سکتا کہ گجرات میں بھی پرویز الہی کی فیملی کے ساتھ، مونس الہی کی والدہ کے ساتھ ایسا ہو سکے گا۔ ان کی والدہ کاغذ جمع کروانے گئی، مونس الہی کی والدہ، ان سے کاغذ چھیننے کی کوشش کی گئی، ان کے ساتھ دھکم پیل کی گئی۔ جو آج کاغذات نامزدگی جمع کروانے کے حوالے سے پورے ملک میں چیزیں ریکارڈ کی گئی، پورے ملک میں حرکتیں ریکارڈ کی گئی، وہ چیزیں، وہ حرکتیں تاریخ کا حصہ بن گئی ہیں۔ آپ ایک دفعہ سوشل میڈیا پہ اس چیز کی سرچ تو کر کے دیکھیں، آپ حیران رہ جائیں گے کہ ہمارے ملک میں یہ کیا ہو رہا ہے۔ اگر اس طرح سے نواز شریف کو وزیر اعظم بنانا ہے تو الیکشن کے اوپر اربوں روپیہ لگانے کا کیا فائدہ ہے؟ اس کو سیدھا وزیر اعظم کی کرسی پہ بٹھا دیں۔ ویسے بھی تو کیئر ٹیکر گورنمنٹ جو پچھلے 1.5 سال سے پنجاب میں اور KPK میں چل ہی رہی ہے، اس کو کیئر ٹیکر پرائم منسٹر بنائے نواز شریف کو، اور پھر اس کو تاحیات کیئر ٹیکر پرائم منسٹر چلاتے جائیں۔ اربوں روپیہ عوام کا لگوا کے اس طرح سے لوگوں کو ذلیل کر کے، لوگوں کے کاغذ چھین کے، ماؤں بہنوں کی عزتیں بازاروں میں، ماؤں بہنوں کی عزتیں DC آفس کے سامنے، الیکشن کمیشن کے دفتر کے سامنے نچھاور کر کے اگر کسی کو وزیر اعظم بنانے کا ٹھانا ہے، کسی کو وزیر اعظم بنانے کا ارادہ کر لیا ہے تو اس طرح مت کریں، اس کو ڈائریکٹ وزیر اعظم بنا دیں۔ کاکڑ صاحب کو ہٹائیں، نواز شریف کو ان کی کرسی پہ بٹھا دیں اور تاحیات ان کو بیٹھا رہنے دیں۔ یہاں پہ عوام تو کچھ کر نہیں سکتی، عوام تو بے بس ہے۔ نواز شریف صاحب اس ٹائم لاڈلے ہیں، اور لاڈلے کی بات ماننا تو سب کے لیے ضروری ہے۔ لاڈلا اس چیز کے ڈیل کر کے آیا ہے۔ لاڈلا ابھی تک بہت پریشان ہے۔ لاڈلے کو ویسے تو پتا ہے کہ تحریک انصاف سے بلے کا نشان چھن گیا، لیکن اسے یہ بھی پتا ہے کہ یہ بلے کا نشان عارضی چھنا ہے۔ عمران خان کے پاس کوئی نشان نہ ہو، عمران خان بذات خود ایک بہت بڑا سمبل ہے۔ یہ بات اب لاڈلا سمیت PDM کی تمام جماعتیں جو کہ کسی غلط فہمی میں مبتلا تھیں، وہ اب اچھی طرح سے سمجھ گئی ہیں۔ وہ جیل میں بیٹھا پہلے سے بھی زیادہ خطرناک ہو گیا ہے، جیسے کہ اس کا بیان تھا کہ جب میں اکیلا ہوتا ہوں تو پہلے سے بھی زیادہ خطرناک ہو جاتا ہوں۔ وہ واقعی پہلے سے زیادہ خطرناک ہو گیا ہے۔ اپنی اگلی اور آخری خبر کی جانب آؤں گا، وہ ہے کرونا کے حوالے سے۔ کووڈ-19 2019 کے درمیان سے یہ شروع ہوا، پوری دنیا میں کرونا وائرس کے نام سے پاکستان میں جانا جانے لگا، پوری دنیا میں یہ پھیلا۔ چائنا سے شروع ہونے والا یہ وائرس جس نے پوری دنیا کو آہستہ آہستہ اپنی لپیٹ میں لیتے پاکستان کا بھی رخ کیا تھا، اور پاکستان میں مارچ سے لاک ڈاؤن لگ گیا تھا، مارچ 2020 سے۔ پاکستان میں سینکڑوں لوگ کرونا وائرس سے اپنی جان کی بازی ہار بیٹھے، ملک میں اربوں روپے کا بزنس کا نقصان ہوا، ملک میں اربوں روپے کا بزنس کا نقصان ہوا۔ پوری دنیا کرونا وائرس کی وجہ سے کاروباری مندی کا شکار ہوتی گئی۔ ابھی کرونا وائرس دوبارہ سے پوری دنیا میں اپنے پنجے جمانا شروع ہو گیا ہے۔ WHO کی رپورٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی یہ رپورٹ ہے۔ عالمی ادارہ صحت WHO کا کہنا ہے کہ 20 نومبر سے 17 دسمبر 2023 کے دوران گزشتہ 28 دنوں میں کووڈ-19 کے نئے کیسز کی تعداد میں 52% اضافہ ہوا ہے۔ اس حالیہ عرصے کے دوران نئے رپورٹ ہونے والے کیسز کی کل تعداد 8,50,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ اگرچہ گزشتہ 28 دنوں کی مدت کے مقابلے میں نئی اموات کی تعداد میں 8% کی کمی واقع ہوئی ہے، لیکن 17 دسمبر 2023 تک
3,000 سے زائد اموات رپورٹ ہوئی ہیں۔ عالمی سطح پر اب تک 70 کروڑ 20 لاکھ سے زائد تصدیق شدہ کیسز اور تقریباً 70 لاکھ اموات رپورٹ ہوئی ہیں۔ عالمی ادارہ صحت نے کووڈ-19 سے متعلق عالمی صورتحال پر ایک نئی اپ ڈیٹ جاری کی ہے، جس میں ہسپتالوں میں داخلے اور انتہائی نگہداشت ICU میں داخلے کے بارے میں معلومات کے علاوہ وائرس کے مختلف ورژن کے بارے میں معلومات بھی شامل ہیں۔ عالمی ادارہ صحت نے ہسپتال میں داخل ہونے والے مجموعی طور پر 23% اور ICU میں داخلوں میں 51% اضافے کی اطلاع دی ہے۔ یہ اعداد و شمار ان ممالک کے اعداد و شمار پر مبنی ہے جہاں ماضی اور حال میں مسلسل کووڈ-19 کے کیسز رپورٹ ہوتے رہے ہیں۔ کرونا پھر دوبارہ تیزی سے پھیل رہا ہے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کرونا وائرس سے ہمارے پاکستان سمیت پوری دنیا میں تمام انسانوں کو اس سے محفوظ رکھے۔ ہمارے ملک میں جو سیاسی صورتحال ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو امن کا گہوارہ بنائے۔ ہمارے ملک سے جو انتشار ہے، ہمارے ملک سے جو بد امنی کی صورتحال ہے، اس کو جلد ختم کرے۔ اگلے ولاگ تک اپنے میزبان محمد ولید ملک کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ ناصر۔